اہم نکات آپ کو انٹرنیٹ اور سوشل میڈیا ویب سائٹ استعمال کرتے وقت مدرجہ ذیل باتوں کا خیال رکھنا چاہیے. نمبر ون, پکچرز اینڈ ویڈیوز. تصاویر زیادہ اثر انداز اور اکثر کافی زیادہ معلومات رکھنے والی چیزیں ہیں. اگر تصاویر غلط ہاتھوں میں چلی جائیں تو وہ ذاتی اور آپریشنل سیکیورٹی کو بھی خطرے میں ڈال سکتی ہیں. پیشہ وارانہ یا ذاتی صلاحیت میں آپ کو ہمیشہ اس بات پر غور کرنا چاہیے کہ آپ جس چیز کو پوسٹ کر رہے ہیں ان کے ذریعے کیا انفارمیشن دی جا رہی ہے. نمبر ٹو, لوکیشن سروسز اینڈ جیو ٹیگنگ. سوشل میڈیا ویب سائٹس آپ کے موبائل یا کمپیوٹر کے ذریعے سے آپ کی لوکیشن کو معلوم کر سکتی ہے, اور جو چیز آپ شیئر کر رہے ہیں اسی کے ساتھ آپ کی لوکیشن بھی شیئر ہو جاتی ہے. اگرچہ اس میں کچھ غلط نہیں, لیکن پھر بھی آپ کو دھیان رکھنا چاہیے کہ آپ کی ہر لوکیشن کا عام ہونا آپ کے لیے خطرے کا باعث بن سکتا ہے. اس لیے آپ کو خیال رکھنا چاہیے کہ آپ کی کون سی انفارمیشن لوگوں تک جا رہی ہے اور یہ کیسے استعمال ہو سکتی ہے. نمبر تھری, فرینڈز اینڈ فیملی. اس میں آپ کو آپ کی آن لائن سیکیورٹی کے بارے میں سوچنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کے دوست اور خاندان اکثر آپ کی مصروفیات, سفر کے انتظامات اور دیگر معلومات کے بارے میں جانتے ہیں. اس بات کا یقین کرنے کے لیے کہ وہ ان معلومات کو شیئر نہ کریں, آپ کو ان سے بھی سوشل میڈیا کی پرائیویسی انفارمیشن پڑھنے کے لیے پوچھنا چاہیے, تاکہ وہ بھی سوشل میڈیا پر جو کچھ شیئر کر رہے ہوں وہ اس سے باخبر ہوں. سوشل میڈیا کو دوستوں اور خاندان کے ساتھ رابطے میں رہنے کے لیے استعمال کرنے میں کچھ بھی غلط نہیں ہے. یقیناً یہ رابطے میں رہنے کے لیے بہترین طریقہ ہو سکتا ہے, لیکن یہ یقینی بنائیں کہ آن لائن کسی بھی چیز کا شیئر کرنا محفوظ ہے اور آپ کے دوستوں اور خاندان والوں کو آپ کی پرائیویسی کا خیال رہے. نمبر فور, کمنٹنگ اینڈ ڈیبیٹنگ. خبروں کی ویب سائٹ, بلاگز اور سماجی نیٹورکنگ سائٹس آپ کو اپنی کہانیوں, تصویروں اور مضامین پر رائے دینے کی اجازت دیتی ہے, جس پر اور بہت سارے لوگ بھی اپنی رائے کا اظہار کرتے ہیں جو آپ کی رائے سے مختلف ہو سکتی ہے. اس لیے آپ کو اپنے اندر بہت برداشت رکھنی ہوگی اور کسی بھی ایسی گفتگو سے پرہیز کرنا ہوگا جس سے کسی لڑائی یا آپ کی اپنی اور دوسروں کی عزت پر کوئی حرف آئے. کسی بھی ایسی رائے سے گریز کریں جس سے کسی مذہب, فرقے یا کسی بھی جماعت کے لوگوں کو غصہ آئے یا آپس میں انتشار پھیلے. نمبر فائیو, فراڈ اینڈ اسکیمز. انٹرنیٹ نے ہماری زندگی بہت آسان بنا دی ہے, اس میں کوئی شک نہیں, لیکن دھوکے باز اور جال ساز لوگ ہر جگہ ہوتے ہیں. اسی طرح انٹرنیٹ پر بھی یہ لوگ ہوتے ہیں. آپ کو ان لوگوں سے کیسے بچنا ہے ہم اس سبق میں آپ کو بتائیں گے. دھوکے بازی اور جال سازی انٹرنیٹ پر صارفین کو بہت زیادہ متاثر کرنے والے جرم ہیں. انٹرنیٹ پر آپ کس طرح دھوکے بازی اور جال سازی سے نقصان اٹھا سکتے ہیں آپ کو آگاہ ہونا چاہیے. دھوکے باز اور جال ساز مختلف طریقے استعمال کرتے ہوئے آپ کی ذاتی اور پوشیدہ معلومات تک رسائی حاصل کر سکتے ہیں اور آپ کو نقصان پہنچا سکتے ہیں. مثال کے طور پر آپ اپنے بینک کی ویب سائٹ استعمال کر رہے ہیں, آپ کو پتا ہونا چاہیے جو ویب سائٹ آپ استعمال کر رہے ہیں وہ اصلی ہے یا آپ اپنے بینک سے ملتی جلتی ویب سائٹ پر لاگ ان ہیں اور اپنی قیمتی معلومات اس پر ڈال چکے ہیں جس سے آپ کو نقصان ہو سکتا ہے. کئی بار آپ کے ای میل اکاؤنٹ میں کچھ ایسی ای میلز آتی ہیں جس میں آپ سے اپنے بینک اکاؤنٹ یا سوشل ویب سائٹ اکاؤنٹ کو 48 گھنٹوں میں تصدیق کروانے کا کہا جاتا ہے. حقیقت میں ایسا نہیں ہوتا. یہ ویب سائٹس آپ کو فریب, لالچ اور دھوکہ دے کر آپ سے آپ کے بینک اکاؤنٹ اور آپ کی ذاتی معلومات لے کر اپنے فائدے کے لیے استعمال کر سکتی ہیں, جس سے آپ کو نقصان ہو سکتا ہے. اسی طرح جب آپ کوئی سانگ یا سافٹ ویئر ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں تو اچھی طرح جانچ لیں کہ آپ ٹھیک گانا یا سافٹ ویئر ڈاؤن لوڈ کر رہے ہیں, کہیں آپ دھوکے سے کوئی وائرس تو ڈاؤن لوڈ نہیں کر رہے. یہ اسکیم کافی طرح کے ہوتے ہیں, جیسے آپ کے کسی دوست کی تصویر کو استعمال کر کے سوشل ویب سائٹ پر اکاؤنٹ بنانا, پھر آپ سے چیٹنگ کر کے آپ سے کوئی معلومات لینا جس سے آپ کو بلیک میل کیا جا سکے. نمبر سکس, بلیک میل. اگر آپ اپنی معلومات, تصاویر
या वीडियोस ऐसे लोगों के साथ शेयर करते हैं जिनको आप जानते नहीं हैं, तो ये मवाद आपको ब्लैकमेल करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। मिसाल के तौर पर, अगर आप आर्मी में हैं या किसी सरकारी इदारे में मुलाजमत करते हैं, तो ये चीज़ आपकी ज़ाती ज़िंदगी या आपकी मुलाजमत के लिए ख़तरे का बाइस बन सकती है। इससे बचने का आसान तरीका यही है कि आप ऑनलाइन किसी भी अजनबी से अपनी कोई भी ज़ाती मालूमात शेयर ना करें और अपनी मालूमात इंटरनेट पर महदूद रखें। जनरल टिप्स: स्कैमर्स हमेशा अपनी तकनीक को फ़रोग देने और लोगों के साथ मुख्तलिफ तरीकों का इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहे होते हैं, लिहाजा तमाम समाजी नेटवर्किंग साइट्स का इस्तेमाल बड़ी जिम्मेदारी से करें और इन बातों का खास ख्याल रखें। हर साइट के लिए एक मुख्तलिफ मजबूत और मुनफरद पासवर्ड इस्तेमाल करें। किसी भी मशकूक लिंक या ईमेल को ओपन ना करें। आप सोशल वेबसाइट्स, प्रोफाइल या अकाउंट्स में दी गई मालूमात को महदूद करें, जैसा कि पैदाइश की तारीख, फ़ोन नंबर और लोकेशन वगैरह। अपने फ़ायदे के लिए हर वेबसाइट की प्राइवेसी सेटिंग्स अच्छी तरह चेक कर लें। अपने कंप्यूटर सॉफ्टवेयर और ब्राउज़र्स को अपडेटेड और वायरस फ्री रखें। थर्ड पार्टी या अजनबी रिक्वेस्ट को देखभाल करके मुंतखब करें।